अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आतिफ मसूद और आपको अपने बिज़नेस एक्सेल चैनल में वेलकम करता हूं। आपके लिए मैंने इंपोर्ट बिज़नेस से मुतालिक बहुत मुफीद वीडियो तैयार की है, जिसमें आपको बहुत आसान अंदाज में आपकी रहनुमाई करूंगा कि आप इंपोर्ट कैसे शुरू कर सकते हैं, इंपोर्ट के क्या मराहिल हैं और इंपोर्ट में कौन से डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल होते हैं, और फिर कस्टम क्लियरेंस करके आप अपने इंपोर्ट किए माल को अपने गोदाम में कैसे लेके जा सकते हैं। बेसिकली मैंने अपने 28 साल के प्रोफेशनल कैरियर में मुख्तलिफ मल्टी नेशनल कंपनियों में इंपोर्ट मैनेजर और जनरल मैनेजर के पोस्ट पे काम किया है, और अपने इस तजर्बे की बुनियाद पे मैंने कोशिश की है कि इस वीडियो के ज़रिए आसान अंदाज में आपको मुकम्मल रहनुमाई फराहम कर सकूँ। इस वीडियो के किसी भी हिस्से की या किसी पॉइंट की मज़ीद वजाहत और रहनुमाई चाहते हों तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे या ईमेल पे रब्ता कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि इंपोर्ट के बारे में मेरी नई आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि अब इंपोर्ट लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि आपको ये 6 मराहिल तय करने हैं। सबसे पहला मरहला ये है कि आपने अपनी कंपनी का नाम और इसका लीगल स्टेटस को चेक करना है कि आप अपनी कंपनी को बतौर सोल प्रोपराइटर के तौर पर चलाएंगे या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के तौर पे चलाएंगे। दूसरा मरहला ये है कि अब आपने इस कंपनी के नाम पे एनटीएन नंबर हासिल करें। तीसरा मरहला, अब आपने अपनी कंपनी के नाम पे एक बैंक अकाउंट खोलें। चौथा मरहला कि आपने अपने करीबी सेल टैक्स ऑफिस से रब्ता करें और अपनी कंपनी की सेल टैक्स में रजिस्ट्रेशन करवाएं। पाँचवा मरहला ये है कि आपने अपने करीबी चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मेंबरशिप लेनी है, जिसके लिए आप उस चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जाके उसकी मेंबरशिप फॉर्म लें, उसकी सालाना फ़ीस और उसकी कंपनी के सारे डॉक्यूमेंट्स की कापियाँ फॉर्म फिलअप करके उसके साथ जमा करवाएं, तो आपको 1-2 दिनों में चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मेंबरशिप मिल जाती है। छठा और आखिरी मरहला ये है कि आपने वी बॉक की रजिस्ट्रेशन करवानी है। वी बॉक दरअसल कस्टम का सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए से कस्टम इंपोर्ट एक्सपोर्ट को मैनेज करता है। इसके लिए आप अपने शहर से करीब कस्टम ऑफिस जाके वी बॉक का फॉर्म लें। इसके लिए इसके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कापियाँ लगाएँ। इसको कस्टम स्टाफाई करेगा और आपकी इस तस्वीर को कस्टम के वी बॉक्स सिस्टम में अपलोड कर देगा। आप ये तमाम 6 मराहिल खुद भी तय कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो ये किसी भी कंसल्टेंट के ज़रिए से ये काम बआसानी करवा सकते हैं। अब आपका इंपोर्टर बनने का मरहला तो तय हो गया। अब आप खुद अपनी कंपनी के ज़रिए से इंपोर्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको इंपोर्ट के मुतालिक बुनियादी नॉलेज देता हूँ। सबसे पहले इंपोर्ट की इनको टर्म्स होती हैं, जो कि इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने पूरी दुनिया की ट्रेड के लिए बनाई हैं। ये कुल 11 हैं। इसकी पहली कैटेगरी है फ्रेट कोलेक्ट, यानी जिसमें शिप का किराया फ्रेट इंपोर्टर ने अदा करना होता है। दूसरी कैटेगरी में शिप का फ्रेट एक्सपोर्टर को अदा करना होता है। इनको सिर्फ इधर मुख्तसर जिक्र किया है, इससे अगली स्लाइड में मैं आम तौर पे इस्तेमाल होने वाली इनको टर्म्स की वजाहत की है। वैसे मैंने एक और नई वीडियो तैयार की है जिसमें मैंने सिर्फ इनको टर्म्स को बहुत तफसील से वजाहत की है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लाजमी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी ये नई वीडियो आप आसानी से देख सकें। अब मैं आपको कॉमनली यूज इंपोर्ट टर्म्स की वजाहत करता हूँ। सबसे पहले एफओबी। एफओबी का मतलब है कि एक्सपोर्टर सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन अदा करेगा अपनी फैक्ट्री या गोदाम से लेके अपनी कस्टम पोर्ट और जहाज़ पर लोडिंग करवाने तक का खर्च, और सी फ्रेट वो इंपोर्टर खुद अदा करेगा। इसके लिए इंपोर्टर को अपना शिपिंग एजेंट अपॉइंट करना होता है, जो कि इंपोर्टर के कहने पे शिपमेंट की बुकिंग करवाता है, और कराची पाकिस्तान की पोर्ट तक जब कराची शिप पहुंच जाता है तो फिर इंपोर्टर इसको सी फ्रेट अदा करता है। एफओबी की टर्म में इंपोर्टर को ज़्यादा फ़ायदा होता है क्योंकि वो खुद पाकिस्तान में मौजूद शिपिंग एजेंट से फ्रेट को तय करता है, और से दूसरी टर्म्स मसलन कराची पहुंचने के बाद कंटेनर रेंट को 21 दिन तक फ्री करवा सकता है। दूसरी है सीएफआर। इसमें एक्सपोर्टर सामान की मालियत में शिप का किराया शामिल करता है। इसके बाद है सीआईएफ। इसमें एक्सपोर्टर सामान की मालियत और इंश्योरेंस और शिप का किराया भी शामिल करता है। फिर हम जिक्र करते हैं एफसीएल का, यानी फुल कंटेनर लोड, यानी इस कंटेनर में सिर्फ आपका ही माल होगा, और ये कंटेनर के 2 साइज़ हैं, एक 40 फुट का कंटेनर होता है, एक 20 फुट का कंटेनर होता है।
फिर LCL को जिक्र करते हैं। LCL यानी आपका सामान एक मुकम्मल कंटेनर से कम है तो आप इसको LCL बुक कर सकते हैं, और एक कंटेनर में आपके सामान के साथ दूसरे इंपोर्टर्स का भी सामान बुक होता है। इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद एक मास्टर बिल ऑफ लीडिंग होता है, ये शिपिंग लाइन जो है खुद इशू करती है। हाउस बिल ऑफ लीडिंग ये वो होता है जिसमें फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट इन्वॉल्व होता है। अब हम मोड ऑफ़ पेमेंट का जिक्र करते हैं। मोड ऑफ़ पेमेंट तीन तरीके से होती हैं। नंबर एक LC के ज़रिए से, नंबर दो डॉक्यूमेंट्री कलेक्शन के ज़रिए से जिसकी दो टाइप्स हैं, एक DP और दूसरी DA। तीसरी जो है वो एडवांस पेमेंट के ज़रिए होती है। अब हम LC को शुरू करते हैं। LC के ज़रिए से एक बैंक गारंटी देता है कि इंपोर्टर का बैंक पेमेंट कर देगा एक्सपोर्टर के बैंक को, और बुनियादी तौर पे ये गारंटी है पेमेंट ट्रांसफ़र करने की। इसमें इंपोर्टर को ये फ़ायदा होता है कि इसकी माल लाजमी शिप हो जाएगा, और दूसरा इसको इब्तदाई तौर पे फौरी पेमेंट नहीं करनी पड़ती, यानी जब माल तैयार होकर शिप होगा तब ही इसको पेमेंट करनी पड़ेगी। जबकि एक्सपोर्टर को LC में ये फ़ायदा होता है कि इसको ये तहफ़्फ़ुज़ मिलता है कि इसने जो माल तैयार किया है इसकी पेमेंट मिल जाएगी और ऑर्डर कैंसिल नहीं होगा। टाइप्स ऑफ LC। अब हम डिस्कस करेंगे कि टाइप्स ऑफ LC कौन सी हैं। इंटरनेशनल ट्रेड में LC की मुख्तलिफ टाइप्स हैं जिनको इधर हम मुख्तसरन जिक्र करते हैं। मैंने टाइप्स ऑफ LC के लिए एक नई वीडियो तैयार की है जिसमें मैंने इन सारी टाइप्स ऑफ LC को ही सिर्फ बड़ी तफसील से वजाहत की है। इसके लिए आपसे अगेन रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ये मेरी वीडियो आसानी से मिल जाए। सबसे पहले हम साइट LC की बात करते हैं। साइट LC में आमतौर पे कंफर्म्ड LC है। इसमें LC को दूसरा बैंक अपनी गारंटी देता है और ये कंफर्म LC कहलाती है। LC की जो टाइप है वो अनकन्फर्म्ड LC है। इसमें LC को सिर्फ LC खोलने वाला बैंक की गारंटी देता है। सातवीं टाइप रिवॉल्विंग LC है। इसमें एक LC ही मुख्तलिफ शिपमेंट के लिए इस्तेमाल होती है। इसके बाद अगली टाइप ट्रांसफरेबल LC है। इसमें एक एक्सपोर्टर LC को आगे किसी दूसरे सप्लायर को ट्रांसफ़र कर सकता है। फिर LC की टाइप है बैक टू बैक LC। इसमें बुनियादी तौर पे दो LCs होती हैं लेकिन पार्टियां तीन शामिल होती हैं। एक एक्सपोर्टर अपने एक और सप्लायर के नाम पर अपने ही बैंक से एक और LC ओपन करवाता है और पहली LC को वो बतौर कोलैटरल के तौर पे इस्तेमाल करता है। फिर अगली LC कहलाती है स्टैंड बाई LC। ये LC बुनियादी तौर पे किसी पार्टी के डिफ़ॉल्ट करने के बाद काबिल अमल होती है। फिर इसके बाद आती है रेड क्लॉज LC। इस LC में एक एक्सपोर्टर को माल शिप करने से पहले पेमेंट की पार्शियल अदायगी हो जाती है ताकि वो इस पेमेंट से अपने माल को तैयार करवा सके। आखिरी क्लॉज जो है ग्रीन क्लॉज LC कहलाती है। इस LC में भी एक्सपोर्टर को माल शिप करने से पहले पेमेंट की पार्शियल अदायगी हो जाती है, लेकिन इसमें एक्सपोर्टर इस बात खुद फराहम करता है कि माल इसने अपने गोदाम में स्टोर कर लिया है। अब हम मोड ऑफ़ पेमेंट के दूसरे तरीके यानी LC के अलावा दूसरा तरीका DP डॉक्यूमेंट्स अगेंस्ट पेमेंट को जिक्र करते हैं। इस तरीके में एक्सपोर्टर अपने माल को शिप कर देता है और अपने शिपिंग डॉक्यूमेंट्स अपने बैंक में जमा करवाता है कि वो ये इंपोर्टर के बैंक को पाकिस्तान भिजवा दे। चुनांचा जब इंपोर्टर का बैंक ये शिपिंग डॉक्यूमेंट वसूल करता है तो अपने इंपोर्टर को इतला करता है कि इतनी मालियत के डॉक्यूमेंट्स आए हैं, इनकी पेमेंट करके अपने डॉक्यूमेंट्स को वसूल कर लें। और जब अब इंपोर्टर अपने बैंक को पेमेंट कर देता है तो ये बैंक ये पेमेंट आगे भिजवा देता है एक्सपोर्टर के बैंक को। इस तरह से एक्सपोर्टर को बिलाखिर पेमेंट मिल जाती है। इसकी दूसरी
قسم ہے ڈی اے بیسس۔ اس طریقے میں باقی تو سارا ڈی پی ڈاکومنٹس اگینسٹ پیمنٹ کی طرح کا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایکسپورٹر کو پیمنٹ ملتی ہے اس عرصے کے بعد جو اس نے امپورٹر کے ساتھ طے کیا ہوتا ہے، یعنی 30 دن، 60 دن، 90 دن کے بعد، لیکن امپورٹر کو اوریجنل ڈاکومنٹ اپنے بینک سے فوراً مل جاتے ہیں۔ تیسری موڈ آف پیمنٹ ہے ایڈوانس پیمنٹ۔ اس طریقے میں ایکسپورٹر کو پیمنٹ تو ایڈوانس میں مل جاتی ہے اور اس کے بعد وہ مال شپ کر دیتا ہے، لیکن یہ طریقہ بہت رسکی ہے کیونکہ اس میں کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ ایکسپورٹر مال کو شپ کرے گا بھی یا نہیں کرے گا۔ اب ہمارا یہ پورشن یہ ہے کہ آپ نے اپنے پروڈکٹ جو بھی آپ نے سلیکٹ کی ہے، اس کا مینوفیکچر کون ہے، کس سے آپ نے مال بنوانا ہے، اس کو آرڈرنگ کیسے کرنی ہے۔ سلیکشن آف مینوفیکچرر۔ سب سے پہلے آپ کو یہ جاننا ضروری ہے کہ آپ نے اپنے پروڈکٹ جو آپ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کون سے ملک سے امپورٹ کرنی ہے اور اس ملک میں کون سے سپلائر ہیں۔ پھر ان سپلائر یا مینوفیکچررز کی آپ ویب سائٹ سے ان کی پروڈکٹ کے بارے میں ساری معلومات لیں، ان کی کمپنی کی معلومات اور وہ کس ملک میں آلریڈی ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور اگر پاکستان میں پہلے ہی وہ سپلائی دے رہے ہیں تو اس کی کیا صورتحال ہے مارکیٹ میں۔ اگر آپ بظاہر مطمئن ہو جاتے ہیں تو پھر آپ اس ملک میں جا کر اس کی فیکٹری کا وزٹ لازمی کریں تاکہ فراڈ سے بچ سکیں۔ اگر آپ کی پروڈکٹ کا چائنا ملک ہے تو اس سے بہترین آپشن ہے کہ آپ چائنا میں کینٹن فیئر میں شرکت کریں جو سال میں 2 مرتبہ ہوتا ہے، اور ییوو ایگزیبیشن سینٹر میں بھی لازمی وزٹ کریں۔ یہ چائنا کی کینٹن فیئر کی تو میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس کا بتاتا چلوں کہ میں نے لاتعداد دفعہ چائنا میں کینٹن فیئر کو اٹینڈ کیا ہے اپنی کمپنیز کے بہاف پہ، اور بہت زیادہ مفید پایا۔ یہ کینٹن فیئر ہر سال 2 مرتبہ ہوتا ہے، ایک اپریل کے مہینے میں، دوسرا اکتوبر کے مہینے میں۔ اس میں چائنا کی بہترین کمپنیاں اپنے اسٹال لگاتی ہیں اور ہر پروڈکٹ کا انہوں نے کیٹیگری وائز تاریخ طے کی ہوتی ہے کہ جو آپ کو کینٹن فیئر کی ویب سائٹ پہ بھی جا کے مل سکتی ہے، اور اس کے مطابق ہی آپ اپنا وزٹ کا پلان بنائیں۔ اس فیئر کو اٹینڈ کرنے کے لیے چائنا کا ویزا بہت آسانی سے مل جاتا ہے۔ آپ صرف اپنے چیمبر آف کامرس میں فیئر کے شروع ہونے سے پہلے ہی رابطہ کر کے اپنا ویزا منگوا لیں اور آپ کا چیمبر آف کامرس ہی آپ کو ویزا لگوا کر دے دے گا۔ دوسرا اہم ذریعہ چائنا کے ییوو شہر میں اس کے مشہور ایگزیبیشن سینٹر ہیں جو کہ بہت بڑے 10 سینٹرز ہیں، اور اس میں سارا سال یہ کھلا رہتا ہے اور پورے چائنا کے سپلائرز ہر قسم کی پروڈکٹ کے اسٹال لگاتے ہیں جہاں پہ ان کی پروڈکٹ اور ان کا سیل سٹاف موجود ہوتا ہے، جو کہ موقع پہ ہی آپ کو آپ کی پروڈکٹ کی قیمت، اس کی شپنگ، اس کی پیمنٹ ٹرانسفر کے تمام طریقے اور دوسرے انتظامات کر کے دیتے ہیں۔ میرے نزدیک اگر آپ کو کوئی بھی چیز امپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان دونوں آپشن کو ضرور آزمائیں اور پھر آپ اپنے اسی وزٹ میں ان سپلائرز کی فیکٹریوں کو بھی خود جا کے وزٹ کریں۔ اب مرحلہ آتا ہے کہ آپ نے آرڈر کو فائنلائز کرنا ہے اور اس کی پیمنٹ ٹرم کو طے کرنا ہے۔ اب فائنلائزیشن آف آرڈر اور پیمنٹ ٹرمز کو ذکر کر رہے ہیں۔ جب آپ اپنی پروڈکٹ اور اس کے سپلائر کو فائنل کر لیتے ہیں تو اگلا مرحلہ اس کی قیمت کو فائنل کرنے کا ہے، اور ساتھ ہی کس طریقے سے آپ نے اپنے سپلائر کو پیسے ادا کرنے ہیں، یعنی بذریعہ ایل سی کے ذریعے سے ہے یا کسی اور طریقے سے، اور آپ نے پیمنٹ کو کیسے کرنی ہے، ایف سی ایف آر پہ یا ایف او بی پہ۔ پھر آپ نے اپنے سپلائر سے یہ طے کرنا ہے کہ وہ مال کب شپ کرے گا، اور جب یہ چیزیں طے ہو جائیں تو آپ اپنے سپلائر کو کہیں کہ وہ ان تمام طے شدہ چیزوں کو اپنے پرفارما انوائس میں ڈال کے آپ کو بھیجے تاکہ آپ ان تمام شرائط کا جائزہ لیں۔ اگر تو یہ تمام شرائط آپ کو قبول ہیں تو پھر آپ اس کو سائن کر کے ایک کاپی سپلائر کو بذریعہ ای میل کر دیں، جس سے یہ آرڈر فائنل ہو جائے گا۔ پھر آخری مرحلہ آپ کے طے شدہ شرائط کے مطابق پیمنٹ کو ٹرانسفر کرنے کا ہے، یعنی اگر آپ نے ایل سی کو اوپن کرنا ہے تو ایل سی کریں، یا کوئی اور طریقہ جو آپ نے طے کیا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کریں۔ ادھر میں نے ایک پرفارما انوائس یا کانٹریکٹ کا ایک سمپل فارمیٹ دیا ہے، بہت سمپل انداز میں، جس میں تمام بیسک چیزوں کو میں نے کور کیا ہے کہ سیلر کا نام آئے گا، ایک ڈمی کے طور پہ میں نے نام لکھا ہے، بائر کا ایک ڈمی کے طور پر نام لکھا ہے، اس میں ڈسکرپشن کو میں نے ایک ڈمی ڈسکرپشن ڈالی ہے، کوانٹٹی اتنی ہو، اس کی یونٹ پرائس کو آپ مینشن کریں، ٹوٹل پرائس کو مینشن کریں، اس کی ٹوٹل اماؤنٹ کیا ہے، پیمنٹ ٹرمز کیا ہیں،
शिपमेंट डेट कब की है, पार्सल शिपमेंट अलाउ करनी है या नहीं करनी, बैंक का नाम क्या है, उसका अकाउंट नंबर वगैरह। ये तमाम चीज़ें लाजमी तौर पे परफॉर्मा इनवाइस का हिस्सा होनी चाहिए। अब हम करते हैं डिस्कस शिपिंग और रिपोर्ट डॉक्यूमेंट्स को। अब आपने अपना काम कर दिया है और एक्सपोर्टर या सप्लायर ने अपना माल तैयार करना है, और जब सप्लायर को पेमेंट का कंफर्म हो जाता है, यानी अगर एलसी के ज़रिए से पेमेंट होनी है तो, और एलसी आपने अपने बैंक से ओपन करवा दी है, तो उसको एलसी की कॉपी भिजवा दें। तो सप्लायर अपने माल को तैयार करना शुरू कर देता है, और जब माल वो मुकर्ररा तारीख के अंदर तैयार कर लेता है तो वो माल को शिप कर देता है। अगर आपने एफओबी को तय किया है तो आपको कहेगा कि आप खुद अपने शिपिंग एजेंट से कहें कि माल को बुक करवाए, और अगर सीएफआर है तो वो ये काम खुद ही करेगा। अब वो माल शिप कर देता है तो इसको ओरिजिनल बीएल मिल जाता है। अब अपने माल की उसने खुद इनवाइस बनानी है, पैकिंग लिस्ट बनानी है, और शिपमेंट के साथ अगर उसमें आपने टर्म्स ऑफ कंडीशन में अगर एफटीए है या सर्टिफिकेट रीजन का आपने कंडीशन डाली है तो वो भी इसको अपने मुल्क से ही, चाइना से मिलता है। और इन तमाम की फ़ोटो कापीज़ को वो आपको बज़रिया ईमेल भेजता है ताकि आप इसको चेक करें। अब अगला मरहला इनकी चेकिंग का है, जो आपने अगली स्लाइड्स में आप देखेंगे। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट वो कमर्शियल इनवाइस का है, और इसकी मैंने एक डमी परफॉर्मा इनवाइस सैम्पल फॉर्मेट के तौर पे बनाया है, और उसको मेन जो चीज़ें जो आपने चेक करनी हैं उसको मैंने इधर जिक्र किया है। सबसे पहले ये है कि कमर्शियल इनवाइस सबसे अहम चीज़ होती है, क्योंकि इसमें प्रोडक्ट का सही नाम हमारे पाकिस्तान के कस्टम टैरिफ के मुताबिक होना चाहिए, और वही नाम जो आपने एलसी में लिखा होता है उसको मेंशन हो। क्योंकि अगर आपने प्रोडक्ट का नाम और तफसील को अपने कस्टम क्लियरिंग एजेंट से मशवरा किए बगैर फ़ाइनल किया है तो मुमकिन है कि कस्टम क्लियरिंग के वक्त आपको काफ़ी मुश्किल पेश आए। दूसरी अहम बात यह है कि कीमत सही लिखी हुई है जो आपने तय की थी, या जो एलसी में और दूसरे परफॉर्मा इनवाइस के मुताबिक है, ये आपने चेक करनी है। इस पर एलसी का नंबर सही है, और आपने जो कस्टम का एचएस कोड इसको लिखने का कहा था वो उसने उस पर लिखा है, सही है या गलत है, कोई उसमें तब्दीली तो नहीं की उसने। चुनाचा आप इस वक्त में फॉर्मेट है को गौर से चेक कर लें, जिसमें मैंने तमाम पॉइंट्स का बहुत आसान तरीके से अहाता किया है। पैकिंग लिस्ट, इसको भी आपने बहुत अच्छे तरीके से चेक करना है। सबसे पहले आपने चेक करना है इसमें प्रोडक्ट की तफसील इनवाइस के मुताबिक है कि नहीं। दूसरे नंबर पे कीमत और तादाद भी इनवाइस के मुताबिक है कि नहीं। तीसरे नंबर पे अगर आपका माल एक कंटेनर की बजाय ज़ायद कंटेनर में है तो सप्लायर को हर कंटेनर की अलग अलग पैकिंग लिस्ट बना के देनी चाहिए। चौथे नंबर पे पाकिस्तान कस्टम किसी भी कंटेनर को चेक कर सकता है, इसलिए इसकी पैकिंग लिस्ट को हर कंटेनर के मुताबिक हो, कि उसमें पता हो कि इस कंटेनर में कौन सा माल है और अगले कंटेनर में कौन सा माल है। ये पैकिंग लिस्ट लाजमी एक्सप्लेन करने करे। सबसे अहम चीज़ ये है कि पैकिंग लिस्ट पे माल का वज़न, ग्रॉस वेट, नेट वेट, और हर प्रोडक्ट का कैटेगरी वाइज वज़न होना चाहिए। ये सैम्पल फॉर्मेट में इन्हीं चीज़ों को बहुत आसान अंदाज से और बहुत मैंने कोशिश की है कि सिर्फ बेसिक चीज़ों को आपको सैम्पल फॉर्मेट में डालूं। इससे अगर थोड़ी सी डिफरेंट भी पैकिंग लिस्ट हो, हर सप्लायर की अपनी पैकिंग लिस्ट हो सकती है, लेकिन बेसिक चीज़ें ये कवर होनी चाहिए। तीसरा सबसे अहम डॉक्यूमेंट बिल ऑफ लीडिंग है। बिल ऑफ लीडिंग बुनियादी तौर पे एक रसीद या सबूत है कि एक्सपोर्टर ने आपका माल शिप कर दिया है, और आपको अपने माल की वसूली उस वक्त होगी जब आप ओरिजिनल बीएल को शिपिंग कंपनी में जमा करवाएंगे, और उसके अगेंस्ट शिपिंग कंपनी आपको आपके कंटेनर का गेट पास देगी। इसलिए ये बहुत एक अहम कागज़ है, और आपको बीएल को बड़ी तवज्जो से चेक करना चाहिए। इधर स्लाइड में मैंने एक सैम्पल फॉर्मेट दिया है जिसमें आप एक बीएल की बुनियादी तफसीलात को चेक कर सकते हैं। मसलन इसमें इंपोर्टर, एक्सपोर्टर और बैंक का नाम सही है, माल की तफसील जो है वो इनवाइस और पैकिंग लिस्ट के मुताबिक है, बिल ऑफ लीडिंग में ग्रॉस वेट और नेट वेट पैकिंग लिस्ट के मुताबिक है, बीएल पे कराची पोर्ट दर्ज है, बीएल पे कंटेनर नंबर लिखा हुआ है। ये बेसिक चीज़ें हैं जो एक बिल ऑफ लीडिंग को लाजमी तौर पे आपने चेक करना है। अब चौथा अहम डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन या एफटीए सर्टिफिकेट है।
یہ ایکسپورٹر اپنے ملک کے چیمبر آف کامرس سے بنواتا ہے، جو اس بات کو ویریفائی کرتا ہے کہ یہ مال اس ملک کا بنا ہوا ہے، اور اس سرٹیفکیٹ میں انوائس کے مطابق مال کی تفصیل ہوتی ہے، اور یہ سرٹیفکیٹ کسٹم کو اوریجنل چاہیے ہوتا ہے کسٹم کلیئرنس کے لیے، کیونکہ پاکستان کسٹم نے ہر آئٹم کی ڈیوٹی کو اسیس کرنے کے لیے اس آئٹم کے ملک کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے۔ مثلا اگر ایک آئٹم جاپان سے آ رہی ہے تو اس کی آئٹم کی ویلیو زیادہ ہونی چاہیے بنسبت اس آئٹم کے جو چائنا سے آ رہی ہے۔ اسی طرح ایف ٹی اے ہے، فری ٹریڈ ایگریمنٹ۔ پاکستان نے مختلف ممالک کے ساتھ ٹریڈ ایگریمنٹ سائن کیے ہوئے ہیں، مثلا چائنا کے ساتھ پاکستان نے ایف ٹی اے کی ٹریڈ ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے، اور دونوں ممالک نے ایک لسٹ تیار کی ہوئی ہے ہر آئٹمس کی، اس آئٹم پہ کہ ریٹ آف ڈیوٹی کتنا ہوگا اور اس پہ کتنی رائے چاہیے۔ یہ لسٹ ایف بی آر کی ویب سائٹ یا کسٹم ٹیرر سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ایف ٹی اے سرٹیفکیٹ کسٹم کو اوریجنل چاہیے ہوتا ہے کسٹم کلیئرنس کے وقت، اور کسٹم اس کو ویریفائی کرتا ہے چائنا ایف ٹی اے سسٹم کے ساتھ، کیونکہ اس ایف ٹی اے سرٹیفکیٹ کی ویریفیکیشن کے لیے آپ کو ڈیوٹی جو ہے وہ طے کرنی ہوتی ہے۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ایف ٹی اے سرٹیفکیٹ بناتے وقت ایکسپورٹر اس کو انوائس کے مطابق بنائے اور اس ایف ٹی اے کی لسٹ کے ساتھ ٹیلی ہو۔ اب ایک اہم مرحلہ ای آئی ایف الیکٹرانک امپورٹ فارم کا ہے۔ اسٹیٹ بینک نے 19 اگست 2016 کو وہ ایک آرڈر جاری کیا کہ پاکستان میں تمام امپورٹس کے لیے ای آئی ایف کو اپنے ہی وی باک میں سبمٹ کریں۔ ای آئی ایف کی فائلنگ کے لیے آپ کو وی باک سسٹم اوپن کرنا ہوگا۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ وی باک کی ویب سائٹ پہ جائیں، پھر ادھر آپ کو لاگ ان میں آپ نے اپنا وی باک کا آئی ڈی، یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ کو ڈالیں۔ یاد رہے کہ امپورٹ کے پہلے مرحلے میں آپ نے کسٹم میں اپنی فرم کو رجسٹر کروایا تھا، اور آپ کو کسٹم نے آپ کا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ دیا تھا، اور یہی آپ نے ادھر ڈالنا ہے۔ پھر آپ نے لاگ ان کو کلک کرنا ہے، تو آپ کو آپ کا اپنا وی باک کا ہوم پیج آ جائے گا۔ اب آپ اس کے الٹے ہاتھ پہ دیکھیں تو آپ کو وی باک لکھا ہوا نظر آئے گا، اور اس کے نیچے لسٹ ہے، اور آپ ہر ایک کو کلک کریں تو وہی پیج آئے گا۔ اب ہم نے ادھر اپنے متعلقہ پیج یعنی ای آئی ایف مینجمنٹ کو کلک کرنا ہے، جو سیریل نمبر 2 ہے، اور سلائڈ پہ میں نے وائٹ سے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ اب آپ کا ای آئی ایف کا پیج آ جائے گا۔ اب یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا ورک ود ای آئی ایف ریکویسٹ، آپ نے اس کو کلک کرنا ہے تو ایک نیا پیج آئے گا۔ اس میں ایک اور اوپر خانہ میں لکھا ہوا ہے ایڈ نیو ای آئی ایف، تو آپ نے اس کو کلک کرنا ہے تو ایک نیا پیج آئے گا ای آئی ایف ریکویسٹ پریپریشن۔ پھر آپ نے اس کو اپنی انوائس اور بی ایل کو سامنے رکھ کے اس میں مانگی انفارمیشن کو فل کرنا ہے، اور آخر میں آپ نے اپنے بینک کا نام، ایڈریس، اکاؤنٹ نمبر اور اپنا آئی بی اے این نمبر ڈال کر نیچے سیو کا بٹن کلک کرنا ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی سبمٹ کا کلک کریں تو آپ کا ای آئی ایف آپ کے بینک کے وی باک سسٹم میں چلے جائے گا، جس کو وہ چیک کر کے اپروو کر دے گا۔ اب آخری مرحلہ کسٹم کلیئرنس کا ہے۔ آپ کا مال، آپ کا کنٹینر کراچی پہنچ چکا ہے، اب آپ نے کسٹم کلیئرنس کروانی ہے۔ کسٹم کلیئرنس ارینجمنٹ کو اب ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ اب آپ نے ایکسپورٹر کو تمام شپنگ ڈاکومنٹس کو چیک کرنے کے بعد اوکے کر دیا ہے کہ تو ایکسپورٹر ان کے سیٹ تیار کرے گا اور اپنے بینک میں جمع کروانے کے لیے ان کو ایل سی کی شرائط کے مطابق ارینج کرے گا۔ اس میں اس کو بی ایل کی 3 اوریجنل سیٹ، اوریجنل انوائس، پیکنگ لسٹ، اوریجنل ایف ٹی اے سرٹیفکیٹ، اور یہ سب چیزیں اپنے بینک میں سبمٹ کرے گا۔ اب ایکسپورٹر کا بینک ان تمام ڈاکومنٹس کو ایل سی کی شرائط کے مطابق چیک کرے گا، اگر یہ اوکے ہیں تو ایل سی کی شرائط کے مطابق ایکسپورٹر کو پورے پیسے مل جائیں گے، اور ایکسپورٹر کا بینک ان ڈاکومنٹس کو پاکستان میں آپ کے بینک میں بھیج دے گا بذریعہ کوریئر سروس کے، اور آپ کا بینک آپ کو یہ ڈاکومنٹس دے دے گا پیمنٹ کرنے کے بعد، جو بھی آپ کا پیمنٹ ٹرمس طے ہوئے ہیں، ایل سی ہے یا دوسرے موڈ آف پیمنٹ ہیں۔ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے مال کی کسٹم کلیئرنس کراچی کسٹم میں کروانی ہے یا اپنی نزدیکی کسٹم پورٹ پہ۔ اس وقت پاکستان میں بڑی کسٹم پورٹس لاہور، ملتان، راولپنڈی، سیالکوٹ اور فیصل آباد میں ہیں۔ اگر آپ کراچی کسٹم میں نہیں کروانا چاہتے تو آپ کو اپنے کنٹینر کو کراچی سے کسٹم کے اپروو باؤنڈیڈ ٹرانسپورٹر کے ذریعے سے کنٹینر کو ٹرانسفر کریں گے اپنی پورٹ پہ۔ اب آپ نے ٹرانسپورٹیشن
کے لیے آپ کو اوریجنل بل آف لیڈنگ چاہیے، ایک انوائس کی کاپی چاہیے، پیکنگ لسٹ چاہیے، جس پر وہ سب سے پہلے ٹرانسپورٹر اوریجنل بل آف لیڈنگ کو جمع کروائے گا متعلقہ شپنگ کمپنی کو، تاکہ اس پہ آپ کو شپنگ کمپنی اس کو گیٹ پاس دے سکے اوریجنل بل آف لیڈنگ جمع کروانے پہ۔ اس کے ساتھ ہی وہ کنٹینر کے ٹرمینل ہینڈلنگ چارجز اور سیکیورٹی ڈپازٹ اور دوسرے خرچے شپنگ لائن کو دے گا ٹرانسپورٹر، تو شپنگ لائن اس کو ڈلیوری آرڈر اور گیٹ پاس دے دے گی۔ پھر ٹرانسپورٹر بانڈڈ ٹرانسپورٹر اپنے کسٹم کے وی باکس سے ٹی پی کو فائل کرے گا، ٹی پی یعنی ٹرانزٹ پرمٹ کو، جو کسٹم سے اپروو ہوتی ہے، اور ساتھ ہی اس کے سندھ ایکسائز فیس جو 0.9% ہے وہ جمع کروائے گا انوائس ویلیو کا۔ آخر میں پورٹ کا وارفیج اور دوسرے چارجز جو رسیدی خرچے ہوتے ہیں وہ ادا کر کے کنٹینر کو ریلیز کر لے گا کراچی پورٹ سے آپ کی متعلقہ پورٹ پہ ٹرانسفر کرنے کا۔ اس کے بعد وہ گیٹ پاس اور ڈلیوری آرڈر دکھا کے کنٹینر کو اپنے ٹرک پہ لوڈ کر کے کراچی پورٹ سے نکال لے گا آپ کی اب جو سلیکٹ کی ہے پورٹ اس تک ٹرانسفر کرنے کا۔ اب ہم ذکر کرتے ہیں کسٹم کلیئرنس پروسیس کیا ہے۔ اب مرحلہ ہے کہ کسٹم کلیئرنس کو ہم نے اپنے کسٹم کے اپروو کلیئرنگ ایجنٹ کے ذریعے کروانی ہے۔ اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے اپنا ایک کوئی کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ کو سلیکٹ کرنا ہے جو کسٹم کا اپرووڈ ہوتا ہے، جس کو کسٹم نے لائسنس ایشو کیا ہوتا ہے۔ اس کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ کو آپ اوریجنل انوائس جو بینک سے انڈوز کی ہوتی ہے وہ آپ دیتے ہیں، پیکنگ لسٹ دیتے ہیں اوریجنل سرٹیفکیٹ آف اوریجن، اوریجنل بی ایل کی ایک کاپی اور اوریجنل ایف ٹی اے سرٹیفکیٹ، انشورنس کی کاپی، ایل سی کی کاپی، یہ سارے ڈاکومنٹس کو اکٹھا کر کے کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ ہماری گڈس ڈکلیریشن وہ تیار کرتا ہے، اور آپ کو کسٹم ڈیوٹی، سیل ٹیکس اور انکم ٹیکس کی کل رقم بتائے گا ایسٹیمیٹڈ جو اس نے بنائی ہے آپ کی انوائس کے مطابق۔ اب آپ نے ان کا پے آرڈر بنانا ہے کلکٹر کسٹم کے نام کا، جس کو آپ کا کلیئرنگ ایجنٹ ہی جمع کرائے گا کسٹم کے بینک میں، اور ساتھ ہی وہ اپنی تیار کی ہوئی جی ڈی جو اس نے وی باک میں بنا کے سبمٹ کی تھی اس کو فائل کر دے گا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کے پاس اپنا وی باک کا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ ہے، تو آپ نے وی باک کو لاگ ان کر کے اس میں اپنا آئی ڈی اور پاسورڈ ڈالیں تو وی کے ہوم پیج پہ آ جائیں گے، جہاں پہ الٹے ہاتھ پہ سیریل نمبر 7 کو کلک کریں جو کہ میں نے سلائیڈ میں وائٹ ہائی لائٹڈ کی ہے، تو آپ کو جو پیج آپ کو نظر آئے گا اس میں لکھا ہوگا اوپر پریپریشن آف گڈز ڈکلیریشن، اس میں آپ نے سبمیٹڈ کو کلک کرنا ہے، تو آپ اپنی جی ڈی کی مرحلہ وار مانیٹرنگ کر سکتے ہیں اپنے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے۔ اب ہم دوبارہ چلتے ہیں جی ڈی پہ۔ اب وی باک سسٹم ڈیوٹی جمع ہونے کے بعد فارورڈ کرے گا جی ڈی کو ایگزامینیشن کے لیے، چنانچہ کسٹم ایگزامینر کنٹینر کی سیل کو چیک کرے گا، اس کی تصویر لے گا اور اس کو وی باک سسٹم میں اپنی رپورٹ کے ساتھ اپلے گا، اور آپ کے مال کا تفصیلی ایگزامینیشن کرے گا، ہر آئٹم کی تصویریں لے کر ان کو ایگزامینیشن رپورٹ کے ساتھ وی باک سسٹم میں اپلوڈ کر دے گا۔ اب آپ اپنے کمپیوٹر سے ایگزامینیشن رپورٹ کو خود بھی چیک کر سکتے ہیں وی باک کے ذریعے، اور وی باک سسٹم اب آپ کی جی ڈی کو فارورڈ کرے گا کسٹم کی اسیسمنٹ کے لیے۔ اب کسٹم کا اپریزر آپ کی ایگزامینیشن رپورٹ اور آپ کے ڈاکومنٹس کو تفصیلی چیک کرے گا، اور پھر کسٹم ٹیرف اور دیگر ویلیوشن کے مراحل سے ہوتے ہوئے اپنی اسیسمنٹ کو کسٹم کے وی باک سسٹم میں اپلوڈ کر دے گا۔ اگر تو آپ کی ڈکلیئر کی ہوئی ڈیوٹی اسٹرکچر کسٹم کے اپریزر کے مطابق ٹھیک ہے اور آپ کی جمع کی ہوئی ڈیوٹیاں بھی ٹھیک ہیں، تو وہ آپ کی جی ڈی کو اوکے کر کے جی ڈی کو ریلیز کر دے گا، اور آپ کے وی باک سسٹم پہ لکھا ہوا آ جائے گا اسائن ٹو گیٹ آؤٹ اسٹاف، یعنی آپ کی جی ڈی اب کلیئر ہے اور آپ اس کو مال کو باہر نکال سکتے ہیں۔ لیکن اگر کسٹم کے اپریزر کے مطابق آپ کی جی ڈی میں ویلیو کم ہے، کسٹم کی ویلیوشن رولنگ یا آئی ٹی پی یا کسٹم کے ریکارڈ کے مطابق، تو وہ ہماری ڈکلیئر ویلیو اور کسٹم ڈیوٹی اور ٹیکسز کو چینج کر کے وی باک سسٹم میں اپلوڈ کر دے گا، اور ایکسیپٹنس ریکوائرڈ لکھا ہوا سسٹم پہ وی باک سسٹم پہ آ جائے گا۔ اب اگر ہمیں یہ چینج کی ہوئی قبول نہیں ہے تو ہم اپنے کلیئرنگ ایجنٹ کو کہیں گے کہ وہ وی باک سسٹم میں ریویو کو فائل کرے، یعنی اس کو چیلنج کرے، اور اس کی سپورٹ میں اگر کوئی ایویڈنس یا کوئی ایکسپلینیشن ہے تو وہ بھی ریویو کے ساتھ کسٹم کے وی باک سسٹم میں اپلوڈ کرے۔ اب کسٹم سٹاف دوبارہ ریویو کو دیکھیں گے، اگر پھر بھی ہمارا موقف نہ مانے تو اب آپ کے پاس
حق ہے کہ آپ کسٹم کے ڈی سی اور کلیکٹر کے پاس جا کے ان سے میٹنگ کریں اور دلائل دیں۔ آخر میں جو بھی فیصلہ ہوتا ہے آپ اس کے مطابق فائنل ڈیوٹیاں بنوائیں اور ان کو اس کا پے آرڈر بنا کے اس میں کسٹم کے بینک میں جمع کروا دیں۔ پھر آپ کا مال کسٹم سے ریلیز ہو جائے گا اور اب آپ نے کلیئرنگ ایجنٹ کو کہیں کہ وہ اس کو کنٹینر پہ ٹرک پہ لوڈ کر کے آپ کے گودام میں پہنچا دیں۔ اس طریقے سے آپ کا مال فائنلی ریلیز ہو کے آپ کے گودام میں پہنچ جائے۔ آخر میں آپ کا شکریہ، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اور اس میں پھر آپ کو وہی ریکویسٹ بار بار کروں گا کہ آپ اس کو سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو ابھی میں نے جو 3-4 سلائڈس اور تیار کی ہیں بہت ڈیٹیل میں ایل سی کی ٹائپس آف ایل سی کے بارے میں، اس میں پیمنٹ ٹرمز کی الگ ایک اور سلائڈ تیار کی ہے، وہ اس ویڈیو کے بعد میں آپ کو اپلوڈ کراؤں، وہ آپ کو مل جائیں۔ لائک کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے، اور اگر کوئی بھی آپ کو پوائنٹ چاہیے تو میرے یہ واٹس ایپ نمبر پہ 0333444251 پہ کریں، یا ای میل پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔